بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہو تمام بھائی بہن؟ اچھا جناب, کل پی ٹی آئی کا ایک جلسہ تھا لاہور میں, کتنے آدمی تھے اور جلسے کا ٹائمنگ کیا تھا؟ 3 سے لے کر 7 بجے تک اس کا ٹائمنگ تھا. ہم تو اپنی سی ایم جو ہے ہمارا کے پی کے کا گنڈاپور صاحب, 2 دن پہلے اس کو اناؤنس ہوا تھا کہ اس جگہ پر آپ کو جلسہ دیں گے, ٹھیک ہے. تو مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ جو ترنول میں جلسہ ہوا تھا 1.5 گھنٹے کا راستہ ہے پشاور, اس میں وہ اینڈ میں پہنچ گیا تھا, ٹھیک ہے. اب یہ لاہور کا جو جلسہ ہے, تم 2 دن پہلے نکل جاؤ لاہور کے جلسے میں, آپ کے پاس ادھر سیٹیں بھی ہیں, ادھر رات گزارو, اسلام آباد میں ادھر سے رات گزارو, اپنے قافلے کو بھیج دو, ان کو بھی آپ نہیں بھیج سکتے ہو. تو جب آپ پہنچ گئے ہو تو اس وقت تو تمہارا لیڈرشپ میں آپ کو پتہ ہے کون کون نہیں تھا, 4-5 بندے نہیں تھے اس کی لیڈرشپ میں, وہ ڈر رہے تھے پولیس سے کہ چھاپا مارے یا نہ مارے. تو یہ ایک بہت بڑا کریڈٹ تھا آپ لوگوں کے لیے. ہاں, جلسہ اچھا ہوا ہے, 8-9 ہزار لوگ آ گیا تھا, کریڈٹ دینا چاہیے ایک لیڈر کے بغیر. اتنا زرتاج گل نے 150 بندے لائے, اس طرح جگہ جگہ سے آ گیا تھا, کچھ دیہاڑی اوپر بھی آ سکتے ہیں, یہ تو آپ کو پتہ پاکستان میں دیہاڑی اوپر زیادہ تر لوگ آتے ہیں. تو کریڈٹ دینا چاہیے کہ جلسے میں 8-9 ہزار لوگ تھے لیڈرشپ کے علاوہ, راستے کھلے تھے, ہر چیز کھلا تھا, مہمان نوازی کی ہے. وہ جو لوگ پشاور واپس آ گیا تھا, کچھ لوگ گئے تھے, ان کے ایک ایسے پلان تھا کہ پشاور سے لوگ نکل گئے اسلام آباد تک, وہ والے گاڑی دوبارہ جی ٹی روڈ کے اوپر مڑ گئی, بینر شینر اتار کر واپس پشاور چلی گئی, ایک گیم چلایا. میرے کافی دوست نے اس نے مجھے بولا کہ ہم نے ایسے کیا ہے کہ بس ادھر سے مڑ کے آئے, کچھ گاڑی لگا کے چلا گیا, پیٹرول وغیرہ کے پیسے لے کے چلے گئے. تو ایک کریڈٹ یہ بھی دینا چاہیے کے پی کے لوگوں کو. ہاں, جو لوگ کچھ ہیں ان لوگوں نے بولا کہ یار, ہم جب لاہور کو دیکھ رہے تو سمجھو کہ سوئٹزرلینڈ کے مطابق یہ لاہور, ہمیں تو شرم ماننی چاہیے کہ کے پی کے کو دیکھتا ہے 2400 ارب روپے کرپشن ہو گیا تھا, 2400 ارب سمجھتے ہو, 100 کروڑ ہوتے ایک ارب میں, 75-78 سال کی عمر میں اتنا نہیں ہوا, 100 ارب روپے قرض دار تھا, 80 ارب روپے ٹوٹل یہ کے پی کے, ابھی 2400 ارب روپے قرض دار ہو گیا تھا. تو 2400 ارب میں میرا خیال ہے لاہور جیسا 4 کے پی کے بن سکتا تھا, لیکن ہم لوگوں نے اپنی کرپشن کے بارے میں دوڑ بوڑ لگائی ہے. تو کہتا کہ رحمان بھائی, اتنا مزہ ہے لاہور میں, دل نہیں کرتا کہ ہم کے پی کے میں واپس جائیں. سب سے پہلے تو آپ کو پتہ ہے کہ ٹارگیٹ ڈے لوڈ شیڈنگ ہے 11 سال سے, جب سے پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے, اس کے بعد گیس کا لوڈ شیڈنگ یہ بھی ہے. یہ بقائے تو چھوڑ دو, منافقت تو چھوڑ دو, یہ تو بہت ہے کے پی کے میں. لاہور میں کھلا موسم ہے, کھلا بہار ہے, نہریں ہیں, سب کچھ ہے, لیکن ہمارے کے پی کے میں بہت کچھ ہے لیکن ہم اس کو سپورٹ نہیں کرتے. دریا ہے, ڈیمز ہے, سب کچھ ہے, لیکن بس ہم اپنی کرپشن پر ڈٹے ہیں. تو اینی وے, میں گنڈاپور صاحب کی بات کر رہا ہوں کہ وہ بیچارہ ہمیشہ قافلے کے ساتھ پیدل جاتے کچھ ویڈیو کے لیے. آپ کو چاہیے کہ تم ایک دن پہلے پہنچ جاؤ اپنے قافلے کو لے کے. کریڈٹ دینا چاہیے, میں ان کے خلاف نہیں, اس نے اچھا جلسہ کیا, لیکن جو لیڈرشپ تھے نا وہ نظر نہیں آئے. اسد کیسر بھی بڑی بڑی سوٹ تھے, ان کا کیا تھا, 30 بندے بھی ٹوٹو نہیں لے گیا ہے, سمجھ آئے. یہ ایک پالیسی ہوتی ہے اپنے عوام کو, پٹھانوں کو بے وقوف سمجھتے ہیں یہ لوگ. حقیقت بات, پٹھان ہے بے وقوف, کیونکہ آپ دیکھ لو, میرے کافی دوست کہتے ہیں ہم بے وقوف ہیں. میں ادھر آئے ہوں لاہور میں, میں نے دیکھ لیا کہ سب ہوتا ہے کہ دل سکون سے ہو گیا تھا. ابھی بھی لاہور میں کہتے ہیں سنڈے رات کو نکل جاؤں گا, ذرا انجوائے میں انجوائے کروں گا, گھوموں گا پھروں گا. کے پی کے میں کیا ہے, گرمی ہے, بجلی نہیں ہوتی, شور شراب ہوتے ہیں. تو آ کے جا کے ذرا لاہور تو دیکھ لو, اورنج ٹرین میں, میٹرو میں, وہ جگہ جگہ میں سفر کیا, گولبرگ میں گیا. تو یہ ایک لیڈر پر ہوتے سب کچھ, پروجیکٹ دیکھ لیا ہے کہ ہاں یہ حقیقت ہے. مریم نواز نے 110 پروجیکٹ بنائی ہے, ہمارے کے پی کے میں بھی ایک پروجیکٹ بھی نہیں نکلا ہے.
110 उसने बनाई है, हलाल के वो भी सीए में, ये भी सीए में। वो एक लेडीज़ है माशाल्लाह, अकेला सपोर्ट कर रही है। इनके साथ तो 600 रुपये तो गवर्नमेंट ने दे दिए तो वफाक ने, वो भी पता नहीं चला। तो मतलब ये इस वीडियो का कि हम हैं दिहाड़ी मार लो, जो दिहाड़ी देते उसके साथ रहता है, समझे। तो हमेशा जलील ख्वार होंगे जब तक ये पार्टी को सपोर्ट करेंगे, जब ऐसे लोगों को सपोर्ट करेंगे। उम्मीद है कि हमारे केपी के कभी भी तरक्की नहीं कर सकते, ये मैं आपको अभी से कह रहा हूँ। 2050 तक भी केपी की कभी तरक्की नहीं कर सकते जब ये पार्टी होगी। अरबों रुपए की करप्शन आ जाएंगे, आते डेली बेस पर आते। आपको पता होना चाहिए कि केपी के में 19 अरब रुपए की गंदम खराब हो गया था। कितना? 19 अरब रुपए की गंदम खराब हो गया था। और भी हो रहे हैं, लेकिन उम्मीद की आटा सस्ता करे। पाते तो वही मार रहे कि भाई मैं 30 मार खान। आटा सस्ता करे, 800 रुपए का थोड़ा लाए, हर घर में 10-10 आटे पड़े होंगे, पेट भर के कहेंगे। नहीं करते, तो ये सिर्फ एक सियासत है, और सियासत में ये लोग सिर्फ हमारे माए बहनों बेटियों से फ़ायदा उठाते हैं। तो बस लगे रहे, फिर कहते कि महंगाई है, ये वो है। ये ज़िंदगी के साथ जुड़ी हुई बात है मेरे प्यारे भाइयों। जहाँ आपने कदम उठाया वहाँ आपको अच्छे लोग भी मिलेंगे, बुरे लोग भी मिलेंगे, समझ आए। हम भी इन लोगों के साथ आए, हमने भी बड़ा गुनगुनाया इनके, लेकिन हमें पता है कि एक बंदा 2 टके का है तो उनके साथ क्यों रहे, सपोर्ट किया है। तो लेकिन काफ़ी लोग चले गए, जब भी पीटीआई के लोगों से पूछता हूँ, बड़ा बाढ़ में जाए पीटीआई, उनके लोग इस तरह बोलते। हमें जो नौकरी थी वो भी ख़त्म हो गई, घरों में बैठे बेचारे वो लोग। अल्लाह उनको भी बस हिदायत दे, तो क्रेडिट में दे तो अच्छा जलसा था, 8-9 हज़ार लोग थे। हाँ, ये मीनार पाकिस्तान में होता था तो चलो 20-25 हज़ार और ज़्यादा हो जाते, 30 हज़ार तक लोग पूरे हो जाते थे। लेकिन जगह दूर थी, हालांकि आना चाहिए, ये 25-60-70 हज़ार तक लोग चले जाते थे। लेकिन मुरबत भी बीमार हो गया था, सारे एक टाइम पर बीमार हो जाते हैं। मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा, एक जलसा उसके लिए हर बंदा बीमार हो जाता है। बातें तो वही बकड़ मार रही है, भाई ये करने वो करने, लेकिन बस सिर्फ ये दिखावा है। और दिखावा आपके साथ भी पता है। यूट्यूब चैनल सब्सक्राइबर कर लो, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ आएंगे, बेहतरीन वीडियो होगी, तो फ़ायदा भी होगा आप लोगों का उस वीडियो में, कल की वीडियो में, इंशाल्लाह। हाफिज़।